بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیز دوستو، میں ہوں محمد اسلام اور آپ دیکھ رہے ہیں عوامی ڈاٹ کے. ویڈیو شروع ہونے سے پہلے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود گھنٹی کی علامت کو بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن پر وقت آپ تک پہنچتا رہے.